کچھ لوگ مووی کے مسئلے کو اختلافی مسئلہ کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کچھ علماء مووی کو حرام کہتے ہیں اور کچھ علماء حلال کہتے ہیں، اس لیے جو نہ بنوائے وہ اچھا کرتا ہے مگر جو بنواتا ہے اسے گنہگار نہ کہا جائے، رہنمائی فرمائیں۔ وہ گناہگار ہے، سخت گناہگار ہے، مستحب مذہب جبار ہے، اور یہ مسئلہ ہرگز اختلافی نہیں ہے۔ اس مسئلے کو اختلافی کہنا جو ہے غلط و باطل ہے۔ مووی یہ سنیما کی ایک شکل ہے، اور سنیما کو اہل سنت والجماعت میں ماضی قریب میں کسی نے جائز نہیں کہا سوائے مودودی کے، کہ مودودی وہ اہل سنت والجماعت سے نہیں ہے، اس کے اپنے مخصوص عقائد اہل سنت والجماعت سے خارج عقائد رکھتا تھا، وہابی تھا، اور بکثرت خلاف شرع اور خلاف دین اقوال اور عقائد رکھتا تھا۔ انہی میں سے ایک عقیدہ اس کا یہ تھا کہ سنیما جائز ہے، اور یہ سنیما ہی کی ایک شکل ہے۔ سنیما کو آج بھی سلیم التبع جاہل جو دین جو علم دین سے کوئی مس نہیں رکھتے اس کو وہ جاہل لوگ آج بھی سلیم التبع جاہل برا سمجھتے ہیں اور گرونی بات سمجھتے ہیں، اور ماضی قریب میں جب تک یہ مووی کی لعنت عام نہیں ہوئی تھی ہم نے یہ دیکھا کہ سنیما لوگ چھپ چھپ کر کے دیکھتے تھے، اور سنیما کے جو عادی ہوتے تھے وہ اپنے شناساؤں سے، محلے والوں سے، بڑی عمر والوں سے چھپتے تھے، اس بری عادت کو چھپاتے تھے۔ سنیما گھر سے اگر کوئی نکلتا ہوتا تھا، اس نے دیکھا کہ اس کا کوئی جان پہچان والا سامنے سے گزر گیا تو ٹھٹک جاتا تھا، شرما جاتا تھا کہ کیا ہوا کہ مجھے فلاں نے دیکھ لیا۔ اب یہ ترقی کا دور ہے، جدت کا دور ہے، اور یہ سازی کا دور ہے، تصویر سازی، جاندار کی تصویر کھینچنا کھینچوانا، جو تیرہویں صدی کے عالم علامہ ابن عابدین شامی اور سید احمد مصری تہتاوی، ان لوگوں نے نووی کے حوالے سے اس پر اجماع نقل کیا کہ فعل تصویر، تصویر کشی، جاندار کی تصویر کشی مطلقاً حرام ہے۔ عام عظیم کی وہ تصویر جائے تعظیم کے لیے بنائی جائے یا اہانت کے لیے بنائی جائے، یا وہ چھوٹی ہو یا بڑی ہو، کسی قسم کی تصویر ہو، اس کو کھینچنا کھینچوانا بنانا مطلقاً حرام ہے۔ اسی پر اجماع رہا آلات عظیم البرکت فاضل بریلوی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کے دور میں، بلکہ مفتی اعظم کے دور میں بھی۔ جب فلم خانہ خدا چلی، حضور مفتی اعظم ہند نے یہ فتویٰ دیا کہ
کہ دین کو تماشا بنانا جائز نہیں. اس فلم خانہ خدا میں بظاہر کوئی بری بات نہیں تھی جس کو یہ لوگ کہتے ہیں کہ دینی تقریریں اور دینی پروگرام دیکھنا جائز ہے. وہ بھی ایک دینی بات تھی. حضور مفتی اعظم ہند نے یہ فتویٰ دیا کہ دین کو تماشا بنانا جائز نہیں. لوگوں نے مریدان مفتی اعظم ہند نے اس فلم کے خلاف احتجاج کیا اور سنیما گھروں میں توڑ پھوڑ کی. بہت سے لوگ جیل گئے اور جیل کی زحمتیں انہوں نے اٹھائیں. اس زمانے میں اب تک تو کسی عالم صاحب نے یہ ہمت نہیں کی کہ مفتی اعظم ہند کے فتوے کو اختلافی کہتے اور فلم خانہ خدا کے جواز کا قول کرتے. اب تک تو یہ اجماعی رہا, اب یہ اختلافی کیسے ہو گیا؟ اجماع سابق کو کسی مفتی صاحب کا, آج کے کسی مفتی صاحب کا فتویٰ جو ہے اجماع سابق کو ہرگز نہیں اٹھا سکتا, بلکہ جو اجماع سابق کو جو فتویٰ اٹھائے وہ فتویٰ خود ہی رد ہے.